بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين. هر سال کی طرح اس سال بھی انشاءاللہ عزاداری ہوگی، لیکن میں جس بات کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس سال عزاداری میں ہمارے لیے کچھ کنڈیشنز اور ہدایات ہیں جسے کرونا کے ماہرین نے بیان کیا ہے. میں ذاتی طور پر اپنے آپ کو ان کی باتوں کی پابندی کا ذمہ دار سمجھتا ہوں. وہ جیسا کہیں گے میں ویسا ہی عمل کروں گا. اسی طرح سبھی عزاداروں، انجمنوں کے ذمہ داروں، ساتھ ساتھ ذاکرین، خطبہ، نوحہ خان اور مرثیہ خان حضرات سے بھی میری درخواست اور نصیحت ہے کہ وہ کرونا کے ماہرین کی ہدایتوں پر عمل کریں اور جو گائیڈ لائن انہوں نے معین کی ہے اسی کے مطابق عزاداری کریں. یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، اس لیے کہ ابھی تک کرونا سے مقابلے کے لیے جو احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی ہیں اگر اس میں بے احتیاطی برتی گئی تو ناقابل تلافی نقصان سے روبرو ہونا پڑ سکتا ہے.